तो दूसरी जानिब सदर आरिफ अलवी के ट्वीट पर वजारत कानून और इंसाफ की वजाहत। लिखा, आइन के आर्टिकल 75 में सदर पाकिस्तान के पास दो ऑप्शंस होते हैं। सदर कानून पर दस्तखत करके मंजूर कर सकता है। सदर पाकिस्तान किसी भी कानून साजी को अपनी एडवाइस के साथ वापस भिजवा सकता है। सदर पाकिस्तान ने दोनों ऑप्शंस में से कोई भी इस्तेमाल नहीं किया। सदर पाकिस्तान के पास कोई तीसरा ऑप्शन नहीं है। मुकर्ररा मुद्दत के बाद पार्लियामेंट की कानून साजी अज खुद कानून बन जाती है, जबकि सदर को अपने इकदाम की खुद जिम्मेदारी लेनी चाहिए। सदर के ऐसे इकदाम पार्लियामान को बेतौकीर करने की कोशिश है। तो सदर आरिफ अलवी के ट्वीट पर वजारत कानून और इंसाफ की वजाहत सामने आ चुकी है और उनकी जानिब से ये कहा गया है कि आइन के आर्टिकल 75 में सदर पाकिस्तान के पास दो ऑप्शंस होते हैं। ये ऑप्शंस क्या हैं, इसी पर मजीद जानने के अपने नुमाइंदे खुसूसी सदीक साजिद से। जी सदीक, बताइएगा। जी बिल्कुल, जो सदर ममलकत के पास दोनों बिल्स भिजवाए गए थे, एक तो उसका मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि वजारत पार्लिमानी जो अमूर है उनका कहना है कि जो आर्मी एक्ट तरमीमी बिल था ये सदर ममलकत को भिजवाया गया 2 अगस्त को, और इसी तरह ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट था ये सदर ममलकत को भिजवाया गया 8 अगस्त को। जो 2 अगस्त को भिजवाया गया उसके ऊपर सदर साहब ने उसकी मंजूरी दे दी थी, उसको वापस करना था अपने एतराज के साथ। 12 अगस्त को वापस नहीं आया। इसी तरह जो 8 अगस्त को भिजवाया गया वो 18 को वापस आना था, या तो वापस भेजते या फिर उसके ऊपर दस्तखत करते या इतराज करते, वो भी वापस नहीं आया। तो पार्लिमानी अमूर के ज़राए का ये कहना है कि चूंकि सदर ममलकत ने आइन के आर्टिकल 75 के तहत दोनों ऑप्शन यानी कि ना इतराज उठाया और ना ही दस्तखत के हवाले से बाज़ाब्ता तौर पर जो है वो आगाह किया, इस वजह से जो दोनों बिल्स हैं ये कानून की शक्ल इख्तियार करके ये जो है वो नाफिजुल अमल हो चुके हैं। क्योंकि सदर की खामोशी को उनकी रजामंदी समझा जाता है कि उनको इसके ऊपर किसी किस्म का कोई इतराज नहीं है, और ये पार्लिमानी रवायात भी रही हैं। क्योंकि सदर ने गुज़श्ता दिनों 13 बिल्स जो थे वो अपने इतराज के साथ कौमी असम्बली को वापस भिजवाए हैं। इस PDM की हुकूमत की जो मुद्दत है ख़त्म होने के बाद वापस भिजवा दिए, तो वो जो है उन्होंने वापस भिजवाए हैं। लेकिन इसके साथ साथ ये भी आपको बता दूं कि जो बिल्स ये जो 2 बिल्स है इनके हवाले से बिल्कुल सदर ममलकत ने ना ही किसी किस्म की कोई अपनी राय दी और ना ही जो है इसके ऊपर उन्होंने इनको वापस भिजवाने के हवाले से अपना कोई किरदार अदा किया, ना एतराज उठाया। और इसी वजह से वजारत पार्लिमानी अमूर का ये कहना है कि दोनों जो बिल्स उनकी जानिब से जो है वो बयान दे दिया चुका है। बहुत शुक्रिया सदीक साजिद, हमारे साथ मौजूद थे। आपको एक बार फिर इस हवाले से बताएं कि ये अहम खबर है, अहम डेवलपमेंट सामने आई है। सदर आरिफ अलवी के ट्वीट पर वजारत कानून इंसाफ की वजाहत सामने आई है। लिखा है कि आइन के आर्टिकल 75 में सदर पाकिस्तान के पास 2 ऑप्शंस होते हैं। सदर कानून पर दस्तखत करके मंजूर कर सकता है, जबकि सदर पाकिस्तान किसी भी कानून साजी को अपनी एडवाइस के साथ वापस भिजवा सकता है। मोहम्मद आदिल इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी इस हवाले से मजीद डिटेल्स से लेते हैं। आदिल, ये बताइएगा कि नया पिंडोरा बॉक्स खुल गया है, लेकिन और अब सदर के ट्वीट और वजारत कानून इंसाफ के जो बयान है उसके बाद अब इस बिल की क्या हैसियत रहेगी? देखिए, ये तो एक कानूनी थोड़ा सा तनाज़ा इसलिए खड़ा हो गया है कि जो आर्टिकल 75 है जिसमें वाज़ह तौर पर सिर्फ 2 ऑप्शन मौजूद हैं सदर ममलकत के लिए कि वो कोई भी कानून अगर उसमें उन्होंने मंजूर करना है तो उस पर दस्तखत करें, या अगर उन्होंने उसको ना मंजूर करना, जैसे माजी में वो एतराज़ लगाकर बिलों को वापस भेजते रहे हैं पार्लियामेंट को, अगर उन्होंने ये बिल भी एतराज़ लगाकर भेजा होता तो उसके ऊपर कोई सवाल ना उठता। यहाँ मामला यह है कि जो आर्टिकल 75 है उसमें ये वाज़ह तौर पर लिखा है कि सदर ममलिकत उस पर तहरीरी नोट लिखकर उसको वापस करें। लेकिन अब सदर ममलिकत का जो हमें ट्वीट हमने देखा है उसमें वो कह रहे हैं कि उन्होंने अपने स्टाफ को जो है वो डायरेक्शन दी, जो कि यकीनी तौर पर ज़ुबानी डायरेक्शन है जिस पे अमल नहीं हुआ। अब ना तो सदर ममलिकत इसको जस्टिफाई कर सकेंगे किसी फोरम के ऊपर कि उन्होंने क्या डायरेक्शन दी थी, तो क्यों दी थी ज़ुबानी डायरेक्शन, क्योंकि ममलिकत पाकिस्तान के मामला ज़ुबानी हदायत पे नहीं चला करते। ये तहरीरी आपने हाँ करनी है ना करनी है, दोनों सूरतों में जो है वो आपने तहरीरी तौर पर जो है वो डायरेक्शन जारी करनी है। अब इसमें मामला ये है कि चूंकि आर्टिकल 75 में ये नहीं लिखा कि अगर सदर मुकर्रर तारीख तक साइन वापस भी ना भेजें और साइन भी ना करें तो उसके बाद क्या कानूनी हैसियत होगी। इसका मामला तो यकीनी तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अगर कोई इस मामले को लेके जाता है तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ही इस मामले की तशरीह कर सकती है कि अगर सदर ममलिकत जो एक आइन और कानून का प्रोसीजर है उसके तहत आर्टिकल 75 के तहत अगर कानून
کسی پہ دستخط نہیں کرتے لیکن وہ مقررہ مدت تک وہ واپس پارلیمنٹ کو بھی نہیں بھیجتے تو پھر اس کی کیا قانونی حیثیت ہوگی. تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ چونکہ صدر مملکت نے تو اس چیز کا اعتراف کر دیا ہے کہ انہوں نے دستخط نہیں کیے لیکن یہ اب قانون کا حصہ بن چکا ہے اور اسی چیز کی وضاحت جو ہے وزارت قانون نے بھی دی ہے. تو اگر اس معاملے کے اوپر اگر کوئی قانونی سوال کھڑا ہوتا ہے تو وہ آرٹیکل 75 کی آپشن جو موجود دو آپشن ہے اس کی تشریح کا معاملہ ہے. وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہی وہ بااختیار ادارہ ہے جو اس کی تشریح کر سکتا ہے آئین پاکستان کی. تو اگر اب کوئی بھی اس معاملے کو ٹیک اپ کرتا ہے اور سپریم کورٹ میں معاملہ لے کے جاتا ہے اس قانون کو بنیاد بنا کر تو اس کے اوپر سپریم کورٹ کی تشریح دے سکتی ہے کہ اگر صدر مملکت نے مقررہ مدت میں بل واپس نہیں کیا تو وہ کیا قانون بن سکتا ہے یا نہیں بن سکتا. لیکن جہاں تک معاملہ ہے صدر نے انتہائی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا اور اس غیر ذمہ ٹھیک ہے. محمد عادل صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا. اس وقت احمد بلال محبوب صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. جس طرح کہ تمام معاملہ آپ کے سامنے ہے کہ آج کیا ہوا ہے, صدر کا ٹویٹ سامنے آیا ہے اور وزارت قانون انصاف کا بھی بیان اب جو ہے اس پر سامنے آ چکا ہے. کیسے دیکھتے اس تمام تر معاملے کو؟ بہت شکریہ. دیکھیے یہ معاملہ بہت ہی سیریس ہے, آپ نے صحیح کہا. اس سے پاکستان کی اسٹیٹ اور پاکستان کی گورنمنٹ دونوں کا بہت مذاق اڑا ہے. مزید اڑے گا اگر اس کی کوئی صحیح ایکسپلینیشن سامنے نہیں آتی. تو بنیادی طور پہ پہلی ذمہ داری تو صدر مملکت کی ہے کہ اس کی وضاحت فرمائے. معافی مانگنا یا اللہ کو گواہ بنانا یہ تو اس مسئلے کا حل نہیں ہے. اصل معاملہ یہ ہے کہ وہ قانونی طور پہ پھر چارہ جوئی کریں ان لوگوں کے خلاف اگر وہ صحیح کہہ رہے ہیں جنہوں نے ان کی ہدایت کے مطابق عمل نہیں کیا. لیکن ان کی بات کی وضاحت بھی بہت ضروری ہے کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے تو ان کو کہہ دیا تھا کہ واپس بھجوا دیں. اب واپس بھجوانے کا جو معاملہ ہے نا وہ تو اسی صورت میں ہوتا ہے جب آپ کو اس کے اوپر کوئی اعتراض ہو. تو اعتراض لکھا جاتا ہے, اس کے اوپر دستخط ہوتے ہیں. تو صدر مملکت نے جو اعتراض یا دستخط کیے ہوں گے وہ فائل پر موجود ہوں گے. وہ فائل کی تحقیق جب ہوگی تو فائل سے پتہ چل جائے گا. تو صدر مملکت پہلے تو یہ بتائیں کہ کیا انہوں نے کوئی آبجیکشن کیے تھے یا زبانی طور پہ انہوں نے ہدایت دی تھی. زبانی ہدایت کا ایک تو کوئی مطلب نہیں ہوتا. دوسرا یہ کہ اگر آپ نے کوئی آبجیکشن ہی نہیں لگائے تو پھر واپس بھیجنے کا کیا سوال ہے. آپ کے پاس دو ہی آپشن ہوتی ہے نا. ایک آپشن یہ ہے کہ آپ نے منظور کر لیا, دستخط کر دیا. دوسرا آپشن یہ ہے کہ آپ نے اس کے اوپر اعتراض لگا کے واپس بھیج دیا. تو اعتراض اگر آپ نے لگایا تو وہ تو ان رائٹنگ ہی ہوتا ہے نا. بغیر ان رائٹنگ کے تو اعتراض نہیں ہوتا. تو صدر کو پہلے یہ وضاحت کرنی چاہیے اور پھر غالباً اس کے اوپر اگر تحقیق کی ضرورت مجھے لگتا ہے کہ ہوگی تو وہ سپریم کورٹ کا بااختیار فورم یہ کام کر سکتا ہے کہ وہ تحقیق کرے کہ کیا صدر مملکت نے آبجیکشن لگائے تھے جو تو ان کے عملے نے غائب کر دیے, یا صدر صاحب نے آبجیکشن لگائے نہیں, یا کوئی اور چیز ہے جس کی وجہ سے یہ قانون اس کے بارے میں صدر مملکت اپنی رائے بر وقت بھیجنا بھول گئے. تو جو بھی صورت ہوگی وہ پتہ چل جائے گا اور پھر اس کی روشنی میں ہی آپ کچھ ایکشن لے سکیں گے. اگر تو یہ عملے نے کوئی گڑبڑ کی ہے تو ظاہر ہے ان کے خلاف کرمنل کارروائی بھی ہوگی, محکمانہ کارروائی بھی ہوگی, اور اگر قصور صدر مملکت کا ہے تو وہ بھی واضح ہو جائے گا. اچھا احمد بلال صاحب, جس طرح یہ کہا جا رہا ہے کہ صدر جو ہیں یہ معاملہ ذرائع کے مطابق یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید یہ معاملہ سپریم کورٹ لے کر جائیں گے, تو صدر کے پاس اب کیا کوئی قانونی یا آئینی کیا آپشنز ہیں اور ساتھ ہی ساتھ کن گراؤنڈز پہ اگر وہ سپریم کورٹ کے پاس یہ معاملہ لے کے جاتے ہیں تو کن گراؤنڈز پر وہ اس معاملے کو لے کے جائیں گے؟ دیکھیے یہ معاملہ تو ایسا ہی ہے کہ سپریم کورٹ کو اگر وہ سمجھے کہ ان کے عملہ ان کی بات ہی نہیں مان رہا اور وہ ایک کوئی ان کے خلاف مقدمہ درج کروانا چاہتے ہیں تو وہ بھی نہیں ہو پا رہا, ایک بے وسیع کسی فیلنگ اگر ان کی ہے تو وہ صرف ایک سمپل لیٹر لکھ کے چیف جسٹس کو بھیج دیں گے اور چیف جسٹس اس کے اوپر اوریجنل جوریسڈکشن آرٹیکل 184(3) کے تحت کوئی ایکشن لے سکتے ہیں اور انکوائری کا آرڈر کر سکتے ہیں. تو ان کو ایک سمپل میرے خیال میں چیف جسٹس کو کمیونیکیشن بھیجنی ہوگی جس میں ان کو شکایت کرنی ہوگی کہ اور کوئی ان کے پاس آپشن نہیں ہے کہ وہ اس سچویشن کو ڈیل کر سکے, تو اس لیے آپ مہربانی کر کے اس کے اوپر ممکنہ کارروائی کریں. تو پھر وہ سپریم کورٹ کارروائی شروع کرے گی.
اچھا ٹھیک ہے احمد بلال صاحب اب ہمارے ساتھ ہی رہے گا. ہمارے ناظرین کے ساتھ ایک اور بریکنگ جو ہے وہ شیئر کرنی ہے اور آپ ہی اس کو سنیے گا اور اس پر بھی اپنے ریمارکس دیجیے گا کہ اپنے ناظرین کو بتائیں کہ آرمی ایکٹ ترمیمی بل 2023 صدر مملکت کو 2 اگست کو بھجوایا گیا تھا جبکہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ ترمیمی بل 8 اگست کو صدر کے پاس بھیجا گیا. ذرائع کے مطابق دونوں بلز پر صدر نے 10 دن کے اندر کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں اٹھایا جبکہ صدر کوئی اعتراض نہ اٹھائیں اور خاموش رہیں. بہت شکریہ احمد بلال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ساتھ ہی ساتھ محمد عادل بھی تھے اور ہمیں تمام تر صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے.